बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज आपके लिए एक नई वीडियो लेके आया हूँ। इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ नेटवर्क्स की, और ये चैप्टर 6 का हमारा लास्ट टॉपिक होगा। तो नेटवर्क्स क्या होते हैं, सबसे पहले ये हमने देख चुके हैं। जब हमारा ये चैप्टर स्टार्ट हुआ था तो हमने देखा था कि नेटवर्क्स जो हैं वो उसकी डेफिनेशन देखी थी कि कोई भी जो डिवाइसेस हैं, कंप्यूटर हैं, जो मिलकर काम कर रहे होते हैं यानी आपस में कनेक्टेड होती हैं तो एक नेटवर्क बनाती हैं। बेशक 2 डिवाइसेस कनेक्ट हों या 2000 डिवाइसेस कनेक्ट हों, ठीक है, तो वो एक नेटवर्क बनाती हैं। तो नेटवर्क जो है, अब उनकी मुख्तलिफ़ टाइप्स होती हैं। वो टाइप्स इस बेस पे बनाई जाती हैं कि इस नेटवर्क की रेंज कितनी है, इस नेटवर्क का साइज़ कितना है, इस नेटवर्क का पर्पस क्या है। ये सारी चीज़ें ज़हन में रख के एक नेटवर्क जो है डिज़ाइन किया जाता है, क्लासीफाई उसके किया जाता है, टाइप्स बनाई जाती हैं। आज हम देखेंगे कि वो टाइप्स कौन कौन सी होती हैं। सबसे पहले देखते हैं पर्सनल एरिया नेटवर्क क्या होता है। ये नेटवर्क की एक टाइप है। पर्सनल एरिया नेटवर्क इज़ अ स्मॉल नेटवर्क यूज फॉर कम्युनिकेशन बिटवीन पर्सनल डिवाइसेस सच एज स्मार्टफोन, टैबलेट एंड लैपटॉप विद इन ए शॉर्ट रेंज। एक पर्सनल कंप्यूटर जो है, एक पर्सनल नेटवर्क जो है वो कम्युनिकेशन क्रिएट करता है पर्सनल डिवाइसेस के दरमियान, स्मार्टफोन के दरमियान, टैबलेट्स, लैपटॉप, एक शॉर्ट रेंज के अंदर। इसकी एग्जांपल आप ले लें कि जो ब्लूटूथ कनेक्शन होता है आपके मोबाइल और दूसरे मोबाइल के दरमियान, वो इसकी कितनी शॉर्ट रेंज होती है। तो ये जो ब्लूटूथ है ये एक शॉर्ट रेंज में आता है, पर्सनल एरिया नेटवर्क के अंदर आता है कि इसकी रेंज शॉर्ट होने की वजह से इसको पर्सनल एरिया नेटवर्क में डिफ़ाइन किया गया। तो पर्सनल एरिया नेटवर्क कोई भी ऐसा नेटवर्क जो शॉर्ट रेंज के लिए डिफ़ाइन किया जाए उसको पर्सनल एरिया नेटवर्क कहते हैं। फिर आता है लोकल एरिया नेटवर्क। अ लैन इज़ अ नेटवर्क दैट कनेक्ट कंप्यूटर एंड डिवाइसेस विद इन ए लिमिटेड एरिया सच एज होम, स्कूल और ऑफिस बिल्डिंग। पर्सनल एरिया नेटवर्क के अंदर क्या होता था, बिल्कुल शॉर्ट रेंज होती थी। कुछ कह लें कि आप 1 मीटर होती थी या इससे कम कर लें, मतलब बहुत कम रेंज है। लेकिन लोकल एरिया नेटवर्क क्या होता है, ये आप कह लें कि जो आपके घर के अंदर इंटरनेट नेट लगा हुआ है वो सारी डिवाइसेस आपके कनेक्ट हैं, या स्कूल में जो मुख्तलिफ कंप्यूटर आपस में कनेक्ट हैं, कोई एडमिशन ऑफिस में कनेक्ट है, लाइब्रेरी के साथ कनेक्ट है। तो मतलब जितने भी डिवाइसेस कनेक्ट होंगे एक लिमिटेड बिल्डिंग के अंदर, चाहे वो ऑफिस की हो, चाहे स्कूल की हो या घर की हो, किसी भी तरह की बिल्डिंग हो, उस तरह का जो नेटवर्क होता है वो लोकल एरिया नेटवर्क में आता है। द कंप्यूटर नेटवर्क इन योर स्कूल डेट कनेक्ट ऑल कंप्यूटर इन द लैब इज़ अ लैन, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आपकी जो लैब है उसके अंदर भी जो नेटवर्क होता है उसको आप लोकल एरिया नेटवर्क कह सकते हैं। कैसे, उस लैब के अंदर जितने भी कंप्यूटर हैं वो सारे एक कंप्यूटर आपस में कनेक्टेड होते हैं। तो जब वो सब आपस में कनेक्ट हैं तो इसका मतलब वो लोकल एरिया नेटवर्क। फिर बात करते हैं मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। अ मेट्रोपॉलिटन एरिया इज़ अ नेटवर्क दैट स्पैन्स ए सिटी और ए लार्ज कैंपस कनेक्टिंग मल्टीपल लैंस टुगेदर। मेट्रोपॉलिटन जो लैन से थोड़ा बड़ा होता है, ये एक सिटी के अंदर भी आ सकता है, या एक सिटी के अंदर आप कह रहे हैं कि मुख्तलिफ कैंपस, जैसे यूनिवर्सिटी के एक शहर के अंदर काफ़ी सारे कैंपस हैं, उन सब कैंपस को आपस में कनेक्ट करने के लिए भी यूज़ हो सकता है। द नेटवर्क दैट कनेक्ट वेरियस ब्रांचेज ऑफ यूनिवर्सिटी क्रॉस द सिटी। यही उसने एग्जांपल दी है कि फॉर एग्जांपल एक यूनिवर्सिटी है, मेन कैंपस अलग जगह पे है और उसका कैंपस आगे कोई और किसी और जगह पे है, तो उन सब का जो कनेक्शन हुआ होता है आपस में, इस तरह का जो नेटवर्क होता है उसको कहते हैं मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। फिर आते हैं वाइड एरिया नेटवर्क की तरफ। वाइड एरिया नेटवर्क कवर्स ए लार्ज जियोग्राफिकल एरिया कनेक्टिंग मल्टीपल लैंस एंड मैन। ये जो नेटवर्क है ये मैन, लैन, पैन से बड़ा होता है। मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क जो है, वाइड एरिया नेटवर्क जो है ये लोकल एरिया से भी बड़ा होता है और पर्सनल एरिया नेटवर्क से भी बड़ा होता है। तो वाइड एरिया नेटवर्क आप कह लें कि इस तरह के मुख्तलिफ लैंस होते हैं जो लोकल एरिया नेटवर्क होते हैं
ان کو آپس میں کنیکٹ کرواتا ہے. مطلب جو ایک نیٹ ورک ایسا جس کے اندر نیٹ ورک آپس میں کنیکٹڈ ہے. پہلے ہم کہتے تھے ڈیوائسز کنیکٹ ہے. اب جب نیٹ ورک آپس میں کنیکٹ ہوں گے تو اس کو ہم کہتے ہیں کہ وائڈ ایریا نیٹ ورک. دا نیٹ ورک دیٹ کنیکٹ ڈفرینٹ برانچز آف آفس آف اے ملٹی نیشنل کمپنی اکراس کنٹری از وین. ایک کنٹری کی بات کر لیں, کنٹری کے اندر ایک کمپنی ہے, اس کی جو آفیسز ہیں, برانچز ہیں, وہ ایک کسی سٹی میں ہے, ایک کسی لاہور میں ہے, پشاور میں ہے, سرگودا میں ہے, اسلام آباد میں ہے. تو مختلف جو اس کی سٹیز ہیں ان کے اندر اس کی برانچز ہیں. تو برانچز ساری آپس میں کنیکٹ ہے. تو اس طرح کے جو نیٹ ورک ہوتے ہیں ان کو کہتے ہیں وائڈ ایریا نیٹ ورک. پھر آتا ہے کیمپس ایریا نیٹ ورک. A campus area network is a network that connects multiple lands within a limited geographical area such as a university campus or a business park. کیمپس ایریا نیٹورک جو ہے یہ مختلف ملٹیپل لینڈ جو ہوتے ہیں لینڈس کو کنیکٹ کرتا ہے ایک ایریا کے اندر, سچ ہے یونیورسٹی کیمپس اور بزنس پارک. دا نیٹ ورک کنیکٹ ویریس ڈپارٹمنٹ اینڈ بلڈنگ ود یونیورسٹی از اے کیمپس ایریا نیٹورک. ٹھیک ہے, تو ہم نے یہاں پہ پڑھا تھا کہ کیمپس ایریا نیٹ جو ہے یہ بھی ایک لینڈس کو کنیکٹ کرتا ہے, نیٹ ورک کو کنیکٹ کرتا ہے. اس کی وہی ایگزامپل ہم نے پیچھے دیکھی تھی. ایک یونیورسٹی کا ایک اندر کیمپس کے اندر ایک نیٹ ورک ہے, دوسرے کیمپس کے اندر ایک اور نیٹ ورک ہے. وہ نیٹ ورک جو آپس میں کنیکٹ ہیں تو وہ کیمپس ایریا نیٹ ورک ہو گئے. تو یہ جو ہم نے پڑھی ہیں مختلف ٹائپس نیٹ ورک کی, یہ ہمیں بتاتی ہیں کہ کس طرح ڈیٹا جو ٹریول کرتا ہے ایک ڈیوائس سے دوسری ڈیوائس کی طرف, اور کس طرح ایک سنگل روم سے ہم جو ہے پوری دنیا تک اپنا جو کنیکٹ ہو سکتے ہیں. ہر نیٹ ورک ایک اسپیسیفک پرپس کے لیے بنایا جاتا ہے, اس کا رینج اور سائز دیکھ کے بنایا جاتا ہے. جب بھی نیٹ بنانا ہوتا ہے, نیٹ ورک بنانا ہوتا ہے, ہم دیکھتے ہیں تو یہ لوکل ایریا نیٹ ورک بنے گا, وائڈ ایریا نیٹ ورک بنے گا, میٹروپولیٹن ایریا نیٹ ورک بنے گا, کس طرح کا بنے گا. تو یہ ساری چیزیں ذہن میں رکھی جاتی ہیں. امید ہے آپ کو یہاں تک سمجھ آ گئی ہوگی. اگر کسی چیز کی سمجھ نہیں آئی تو آپ پوچھ سکتے ہیں. تو اس کے بعد ایک چیز اور, ریئل ورلڈ اپلیکیشن آف کمپیوٹر نیٹ ورک. کمپیوٹر نیٹ ورک جو ہے یہ ہم بزنسز کے اندر بھی یوز کرتے ہیں, ایجوکیشن کے اندر بھی, ہیلتھ کیئر کے اندر بھی. بزنسز کے اندر کس طرح ہوتا ہے کہ جو جتنے بھی کمپنیز ہیں جو بزنسز کر رہی ہیں ان کے جو آفس ہیں آپس میں کنیکٹ ہیں, ڈیٹا شیئر کر رہے ہوتے ہیں, ڈیٹا ان کو مینیج ہوا ہوتا ہے. اگر آپ فار ایگزامپل اس طرح کی کمپنی ہے, اس کی مختلف سٹیز کے اندر برانچز ہیں, آپ ایک سٹی میں بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کسی دوسری سٹی کے جو برانچ ہے اس کے اندر کو کمپلین کرنا چاہتے ہیں یا کچھ کرنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کا اسی سٹی کے اندر ہی حل ہو جائے گا مسئلہ. کیسے؟ کیونکہ وہ ایک بزنس جو اس طرح کا بنا ہوا ہے کہ سارے جو ان کے ڈیٹا بیسز ہیں, ان کے جو کمپیوٹر ہیں وہ آپس میں کنیکٹڈ ہیں. پھر ایجوکیشن کی بات کرتے ہیں. ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن یوزنگ نیٹ ورک ٹو پرووائڈ آن لائن لرننگ پلیٹ فارم, ورچوئل کلاس روم اینڈ ایکسیس ٹو ایجوکیشنل ریسورسز. کافی ساری یونیورسٹیز ایسی ہوتی ہیں, مین یونیورسٹی ان کا کمپیوٹر جو ہیں وہ ایک جگہ پہ پڑے ہوتے ہیں, باقی یونیورسٹی کے اندر وہ ڈیٹا کمپیوٹر جو ہیں آپس میں کنیکٹڈ ہوتے ہیں. تو جہاں پہ مین ڈیٹا پڑا ہوتا ہے وہ ایک سٹی کے اندر ہے, اور وہی ڈیٹا پورے کنٹری کے اندر جہاں پہ بھی لوگ اسٹوڈنٹ جو ہے اس کو ایجوکیشن ڈیٹا کو ایکسیس کر رہے ہیں وہاں تک ایکسیس کر سکتے ہیں. ہیلتھ کیئر کے اندر آپ دیکھ لیں, مختلف جو آپ ہاسپٹلس میں چلے جائیں, نیچے اگر آپ فرسٹ فلور میں بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پہ آپ فار ایگزامپل ریسیپشن پہ جاتے ہیں کہ آپ اپنی اپائنٹمنٹ دیتے ہیں کہ مجھے اپائنٹمنٹ چاہیے, تو وہ کہتا ہے کہ آپ کو ڈاکٹر جو ہے 3rd فلور یا 4th فلور پہ ملے گا. تو آپ جب جسٹ 4th فلور پہ جائیں گے اس کو پائیں گے میرا اپائنٹمنٹ نمبر یہ ہے, تو آپ کو بتا دے گا جی آپ کا نام یہ ہے. تو کیسے بتائے گا کہ آپ کا نام یہ ہے اور آپ کی اس ڈاکٹر کے لیے اپائنٹمنٹ ہے؟ کیوں؟ وہ سارے ڈیٹا بیسز کنیکٹ ہوتے ہیں. اس طرح سے پیشنٹ کی انفارمیشن جو ہے وہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ کچھ اپلیکیشن تھیں جس میں ہمیں پتہ چل رہا تھا کہ ہم کمپیوٹر نیٹ ورک کو ریئل ورلڈ اپلیکیشن میں بھی یوز کرتے ہیں یا صرف کتابوں میں ابھی ہم نام ہی پڑھ رہے ہیں, وائڈ ایریا نیٹ ورک, لوکل ایریا نیٹ ورک, کیمپس ایریا نیٹ ورک. تو یہ صرف یاد کرنے ہیں یا ان کی کوئی ریئل ورلڈ میں یوز بھی ہے؟ تو یہ آپ نے آج اس کا یوز بھی دیکھا ہے. یہاں تک کے لیے آج کافی ہوگا, اور اس کے ساتھ ہی ہمارا چیپٹر نمبر 6 جو ہے کمپلیٹ ہو گیا. اگر آپ کو کسی چیز کی سمجھ نہیں آ رہی تو آپ پوچھ سکتے ہیں. تو ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں, شیئر کریں. اللہ حافظ.